شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اللہ مالک الملک نے انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. جن اور انسانوں کی تخلیق کا مقصد اللہ کی عبادت ہے، اور عبادت کا مطلب انسان اپنی زندگی کے لیل و نہار کو اللہ کی دی ہوئی تعلیمات اور اس کی رہنمائی میں گزارے. عبادت میں سے روزہ بھی ایک عبادت ہے. آج ہم روزہ اور اس کے فضائل و ثمرات کے متعلق ہی گفتگو کریں گے. روزہ، جس کے لیے عربی زبان میں لفظ صوم استعمال کیا جاتا ہے، اور لفظ صوم جس کا مطلب ہے رکنا اور ٹھہرنا، عربی زبان میں ماء صائم رکے ہوئے اور ٹھہرے ہوئے پانی کو کہا جاتا ہے. رکے ہوئے اور ٹھہرے ہوئے پانی پر بولا جاتا ہے. روزے کا مطلب، صوم کا مطلب باز رہنا بھی ہے. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی حکایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، انی نذرت للرحمن صوما. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کی تفسیر میں انی نذرت للرحمن صمتا، خاموش رہنا، کلام سے باز رہنا، یہ مراد لیتے تھے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ انی نذرت للرحمن صوما کی جگہ صمتا کے لفظ استعمال کرتے، جس کا مطلب کہ میں نے اس بات کی نظر مانی ہے کہ آج میں کلام سے باز رہوں گی، میں کلام سے خاموش رہوں گی. اصطلاحی اعتبار سے جرجانی لکھتے ہیں، الامساک عن الاکل والشرب والجماع من الصبح الى المغرب مع النية. انسان عبادت کی نیت سے فجر سے لے کر مغرب تک کھانے اور پینے اور ازدواجی تعلقات قائم کرنے سے رکے رہے تو اس کو روزہ کہا جائے گا. سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزے کے متعلق بہت سارے پیغامات اپنی امت تک پہنچائے ہیں. سب سے پہلا پیغام، روزہ افضل ترین عمل ہے. سیدنا ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا، ای العمل افضل، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سا عمل افضل ہے؟ قال، آپ فرمانے لگے، علیک بالصوم فانہ لا عدل لہ، روزے کو لازم پکڑو
اس جیسا کوئی بھی عمل نہیں. دوسرا پیغام, سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ گناہوں کے لیے کفارہ بھی ہے اور گناہوں کے لیے ڈھال بھی ہے, جیسا کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو شخص ایمان کی حالت میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے روزہ رکھتا ہے, مالک الملک اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. اور سیدنا عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, الصوم جنہ, یہ روزہ گناہوں کے لیے بھی ڈھال ہے اور اللہ کے عذاب کے لیے بھی ڈھال ہے, جیسا کہ دوسری روایت میں خود سیدنا عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, الصوم جنہ من عذاب اللہ, یہ اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے ڈھال ہے. اور ایک تیسری روایت میں سیدنا عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالی عنہ یوں روایت کرتے ہیں کہ سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الصوم جنہ یستجن بها العبد من النار, روزہ ایک ڈھال ہے جس کو انسان جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے استعمال کر سکتا ہے. اور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ سرتاج رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الصوم جنہ وحصن حصین من النار, یہ روزہ ڈھال بھی ہے اور جہنم سے بچنے کا مضبوط قلا بھی ہے. تیسرا پیغام, سرتاج دو عالم محمد مصطفیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, روزہ یہ آزادی کا پرمٹ ہے, روزہ جہنم سے آزادی کا پروانہ ہے. سیدنا جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, ان للہ تعالی عند کل فطر عتقاء من النار وذلك فی کل لیلہ, مالک الملک ہر روز افطاری کے وقت لوگوں کو جہنم سے آزاد فرما دیتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو بھی اس بات کا مستحق بنائے کہ ہم روزہ رکھیں اور جہنم سے آزادی کا پروانہ حاصل کر سکیں. چوتھا پیغام, سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ فتنوں کو ختم کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے, جیسا کہ سیدنا حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, فتنة الرجل فی اہلہ و مالہ و نفسہ و ولدہ و جارہ یکفرہ الصیام والصلاة والصدقة والامر بالمعروف والنہی عن المنکر. ایک انسان زندگی کے اندر اپنے فتنے میں مبتلا ہے, اپنے اہل و عیال کے فتنے میں مبتلا ہے, اپنے مال و دولت کے فتنے میں مبتلا ہے, یا اپنی اولاد کے فتنے میں مبتلا ہے. ایک انسان فتنة الرجل فی اہلہ, کوئی انسان اپنے اہل و عیال کے فتنے میں مبتلا ہے, یا اپنے مال کے فتنے میں مبتلا ہے, یا اپنی جان کے فتنے میں مبتلا ہے, یا اپنے نفس کے فتنے میں مبتلا ہے, یا اپنی اولاد اور پڑوسیوں کے فتنے میں مبتلا ہے,
ان تمام فتنوں سے بچنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روزہ رکھا جائے، نماز کو قائم کیا جائے، اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے صدقہ دیا جائے، اور نیکی کو عام کرنے کے لیے نیکی کا حکم دیا جائے، اور برائی کو ختم کرنے کے لیے برائی سے روکا جائے. بلکہ سرتاج رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانچویں بشارت، پانچویں فضیلت یہ بیان کی کہ روزہ ایک ایسا بہترین عمل ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں انسان کی نیکی کی راہیں کھول دی جاتی ہیں، بلکہ شیاطین کو باندھ دیا جاتا ہے اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. جیسا کہ سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ھذا شہر رمضان قد جاءکم تفتح فیہ ابواب الجنہ وتغلق فیہ ابواب النار وتسلسل فیہ الشیاطین. یہ مبارک مہینہ اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق سے ہمیں میسر آیا ہے. اس مہینے کے اندر شیاطین کو باندھ دیا جاتا ہے، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم یہیں سے اپنی بات کو دوبارہ شروع کریں گے. ناظرین کرام، ہم یہ بات کر رہے تھے کہ روزہ بہت بڑے ثمرات کا حامل ہے. سرور کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو یہ بات سمجھائی کہ رمضان المبارک کا مہینہ آ جائے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور شیاطین کو بھی قید کر دیا جاتا ہے. بلکہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اذا کان اول لیلۃ من شہر رمضان، جب رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے، صفدت الشیاطین، شیطانوں کو کڑیاں ڈال دی جاتی ہیں، ومردت الجان، اور اسی طرح جنوں کو بھی قید کر دیا جاتا ہے. وغلقت ابواب النار، صفدت الشیاطین، شیاطین کو کڑیاں ڈال دی جاتی ہیں. وغلقت ابواب النار، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے. فلم يفتح منها باب، کوئی بھی دروازہ کھلا نہیں رہتا. وفتحت ابواب الجنہ، اور جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے. فلم يغلق منها باب، کوئی بھی دروازہ بند نہیں رہتا. اور پھر وینادی منادی کل لیلہ، ہر رات منادی ندا کرتا ہے، یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر، اے خیر کو طلب کرنے والے آگے بڑھ، اے برائی کو چاہنے والے رک جا. وللہ عتقاء من النار وذلك كل ليله، اور مالک الملک ہر رات لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں. چھٹا پیغام، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو روزے کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ روزہ بہترین سفارشی ہے. جیسا کہ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ، قیامت کے دن روزہ اور قرآن مجید انسان کے لیے سفارش کریں گے. یقول الصیام، روزہ کہے گا، اے ربی منعته الطعام والشہوات بالنہار، میں نے سارا دن اس کو کھانے پینے سے روکے رکھا اور اس کی خواہشات اور شہوت کی تکمیل سے اس کو روکے رکھا.
فشفعنی فیہ, مالک الملک اس کے حق میں میری سفارش کو قبول فرمائیے. ویقول القرآن, اور قرآن کہے گا, ربی منعته النوم باللیل, میں نے رات کو سونے سے اس کو روکے رکھا, فشفعنی فیہ, اے اللہ سفارش اس کے حق میں قبول فرمائیے. فیشفعان, ان دونوں کی سفارش بندے کے حق میں قبول کر لی جائے گی. ساتویں فضیلت, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, روزہ انسان کو بے نظیر انعام کا مستحق بنا دیتا ہے. سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, للصائمین باب فی الجنہ یقال له الریان. اللہ سبحانہ وتعالی نے روزے داروں کے لیے جنت میں ایک دروازہ رکھا ہے جس کو باب الریان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. لا يدخل فيه احد غيره, اس دروازے سے روزے دار کے علاوہ کوئی داخل نہیں ہوگا. فَإِذَا دَخَلَ آخِرُهُمْ أُغْلِقْ, اور جب آخری روزے دار اس دروازے سے جنت میں چلا جائے گا, اس دروازے کو بند کر دیا جائے گا. مَنْ دَخَلَ فِيهِ شَرِبْ وَمَنْ شَرِبَ لَمْ يَظْمَ أَبَدًا, جو شخص جنت میں چلا جائے گا اس دروازے سے, وہ جنت کی نہروں سے پانی پیے گا, اور جو پی لے گا اس کو اس کے بعد پھر کبھی پیاس نہیں لگے گی. اللہ ہم سب کے نصیب میں فرمائے. سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ بات سمجھائی کہ روزہ یہ اسرار ربانی میں سے ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث قدسی ہے, الصوم لی وان اجزی بی, کل عمل ابن آدم لہ الا الصیام فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, آدم کی اولاد کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں, روزہ میرے لیے ہے, اس کی جزا بھی قیامت کے دن میں ہی دوں گا. بلکہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا, جیسا کہ واصلہ ابن اسقع رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, انزل الصحف ابراہیم اول لیلہ من شہر رمضان, رمضان المبارک کا مہینہ اتنے تقدس والا مہینہ ہے کہ مالک الملک نے ابراہیم علیہ الصلات والسلام پر صحیفے رمضان المبارک میں نازل کیے اور پہلی رات نازل کیے. وانزلت التورات لست مضت من رمضان, چھ رمضان المبارک کو اللہ سبحانہ وتعالی نے تورات کو موسیٰ علیہ الصلات والسلام پہ نازل کیا. وانزل الانجیل لثلاث عشر مضت من رمضان, اور تیرہ رمضان المبارک کو انجیل کا نزول ہوا عیسیٰ علیہ الصلات والسلام پر. وانزل الزبور لثمان عشر خلت من رمضان, اٹھارہ رمضان المبارک کو مالک الملک نے داود علیہ الصلاۃ والسلام پر زبور کو نازل کیا. وانزل القرآن لاربع وعشرین خلت من رمضان, اور چوبیس رمضان المبارک کو مالک الملک نے قرآن مجید سرتاج رسل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. نویں فضیلت, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, روزہ انسان کو جہنم سے آزاد کرنے کا ذریعہ ہے. جیسا کہ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, ما من عبد يصوم يوما الا بعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار سبعین خریفا, جو شخص اللہ کی راہ میں ایک روزہ رکھ لیتا ہے, مالک الملک قیامت کے دن اس کو جہنم سے ستر سال کی مسافت دور فرما دیں گے. اور دوسری روایت میں آتا ہے
جیسا کہ ابو امامہ البہلی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام یوما فی سبیل اللہ جعل اللہ بینہ وبین النار خندقا کما بین السماء والارض، جو ایک دن کا روزہ رکھتا ہے مالک الملک اس کے اور جہنم کے درمیان ایک خندق بنائیں گے جس کا فاصلہ زمین و آسمان جتنا ہوگا۔ دسویں اور آخری فضیلت، سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روزہ یہ تو جنت کی ضمانت ہے، جیسا کہ سیدنا ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من جاء يعبد اللہ لا يشرك به شيئا ويقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويصوم رمضان ويتقي الكبائر فإن له الجنة، جو شخص اللہ کی عبادت کرتا ہے، شرک نہیں کرتا، روزہ رکھتا ہے، نماز ادا کرتا ہے، زکوٰۃ ادا کرتا ہے، اور رمضان المبارک کا روزہ رکھتا ہے، اور کبیرہ گناہوں سے پرہیز کرتا ہے، مالک الملک نے اسی کے لیے جنت تیار کی ہے۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من آمن باللہ ورسولی، جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آئے، واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ، نماز کو قائم کرے اور زکاۃ کو ادا کرے، وصام رمضان، اور اس نے رمضان المبارک کا روزہ رکھا، کان حقا علی اللہ ان یدخلہ الجنہ، اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ حق رکھا ہے کہ اس کو جنت میں داخل فرمائیں گے۔ بلکہ سیدنا حذیفہ بن جمان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من ختم له بصیام یوم دخل الجنہ، جو شخص روزے کی حالت میں اللہ کو جا ملے وہ جنت میں جائے گا۔ میری اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے، اللہ ہم سب کو اس مقدس مہینے کے تقدس کو باقی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور روزہ رکھ کر اللہ سبحانہ وتعالی کو راضی کرنے اور جنت کے مستحق بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اگلے پروگرام تک اللہ حافظ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔